सूरह हूद मक्का में नाजिल हुआ और इसकी 123 आयतें हैं। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहीम वाला है। अलिफ लाम रा। ये कुरान वे किताब है जिसकी आयतें एक वाकिफकार हकीम की तरफ से दलाइल से खूब मुस्तहकीम मजबूत कर दी गई, फिर तफसीलदार बयान कर दी गई हैं। ये कि अल्लाह के सिवा किसी की परस्तश न करो, मैं तो उसकी तरफ से तुम्हें अजाब से डराने वाला और बहिश्त खुशखबरी देने वाला रसूल हूँ। और ये भी कि अपने परवरदिगार से मगफिरत की दुआ मांगो, फिर उसकी बारगाह में गुनाहों से तौबा करो। वही तुम्हें एक मुकर्रर मुद्दत तक अच्छे नुस्ख के फायदे उठाने देगा और वही हर साहब बुजुर्ग को उसकी बुजुर्गी की दाद अता फरमाएगा। और अगर तुमने उसके हुक्म से मुंह मोड़ा तो मुझे तुम्हारे बारे में एक बड़े खौफनाक दिन के अजाब का डर है। याद रखो तुम सबको आखिरकार अल्लाह ही की तरफ लौटना है और वे हर चीज पर अच्छी तरह कादिर है। 4 ए रसूल, देखो ये कुफार तुम्हारी अदावत में अपने सीनों को गोया दोहरा किए डालते हैं ताकि अल्लाह से अपनी बातों को छिपाए रहें। मगर देखो जब ये लोग अपने कपड़े खूब लपेटते हैं तब भी तो अल्लाह उनकी बातों को जानता है जो छिपाकर करते हैं और खुलम खुला करते हैं। इसमें शक नहीं कि वह सीनों के भेद तक को खूब जानता है। और जमीन पर चलने वालों में कोई ऐसा नहीं जिसकी रोजी अल्लाह के जिम्मे न हो, और अल्लाह उनके ठिकाने और मरने के बाद उनके सौंपे जाने की जगह कब्र को भी जानता है। सब कुछ रोशन किताब लौहे महफूज में मौजूद है और वे तो वही कादिर मुतलक है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिन में पैदा किया और उस वक्त उसका अर्श फलक में पानी पर था। उसने आसमान व जमीन इस गरज से बनाया ताकि तुम लोगों को आजमाए कि तुम्हें ज्यादा अच्छी कारगुजारी वाला कौन है। और ए रसूल, अगर तुम उनसे कहोगे कि मरने के बाद तुम सबके सब दोबारा कब्रों से उठाए जाओगे तो काफिर लोग जरूर कह बैठेंगे कि ये तो बस खुला हुआ जादू है। और अगर हम गिनती के चंद रोजों तक उन पर अजाब करने में देर भी करें तो ये लोग अपनी शरारत से बेतामुल जरूर कहने लगेंगे कि हाय, अजाब को कौन सी चीज रोक रही है। सुन रखो जिस दिन इन पर अजाब आ पड़े तो फिर उनके टाले न टलेगा, और जिस अजाब कि ये लोग हंसी उड़ाया करते थे वे उनको हर तरह से घेर लेगा। और अगर हम इंसान को अपनी रहमत का मजा चखाएं फिर उसको हम उससे छीन लें तो उस वक्त यकीनन बड़ा बेआस और नाशुक्रा हो जाता है और हमारी शिकायत करने लगता है। और अगर हम तकलीफ के बाद जो उसे पहुंचती थी राहत व आराम का जायका चखाएं तो जरूर कहने लगता है कि अब तो सब सख्तियां मुझसे दफा हो गई। इसमें शक नहीं कि वह बड़ा जल्दी खुश होने से की बात है। मगर जिन लोगों ने सब्र किया और अच्छे अच्छे काम किए वे ऐसे नहीं। ये वे लोग हैं जिनके वास्ते अल्लाह की बख्शिश और बहुत बड़ी खरी मजदूरी है। तो जो चीज तुम्हारे पास वही के जरिए से भेजी है उनमें से बास को सुनाने के वक्त शायद तुम फकत इस ख्याल से छोड़ देने वाले हो और तुम तंग दिल हो कि मुबादा ये लोग कह बैठे कि उन पर खजाना क्यों नहीं नाजिल किया गया या उनके तस्दीक के लिए उनके साथ कोई फरिश्ता क्यों न आया। तो तुम सिर्फ अजाब से
ڈرانے والے ہو تمہیں ان کا خیال نہ کرنا چاہیے اور اللہ ہر چیز کا ذمہ دار ہے۔ کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص تم نے اس قرآن کو اپنی طرف سے گڑھ لیا ہے تو تم ان سے صاف صاف کہہ دو کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو زیادہ نہیں، ایسے 10 سورے اپنی طرف سے گڑھ کے لے آؤ اور اللہ کے سوا جس کے تمہیں بلاتے بن پڑے مدد کے واسطے بلا لو اس پر۔ اگر وہ تمہاری نہ سنے تو سمجھ لے کہ یہ قرآن صرف اللہ کے علم سے نازل کیا گیا ہے اور یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ تو کیا تم اب بھی اسلام لاؤ گے یا نہیں؟ نیکی کرنے والوں میں سے جو شخص دنیا کی زندگی اور اس کے رزق کا طالب ہو تو ہم انہیں ان کی کارگزاریوں کا بدلہ دنیا ہی میں پورا بھر دیتے ہیں اور یہ لوگ دنیا میں گھاٹے میں نہیں رہیں گے، مگر ہاں یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں جہنم کی آگ کے سوا کچھ نہیں، اور جو کچھ دنیا میں ان لوگوں نے کیا دھرا تھا سب بکارت برباد ہو گیا اور جو کچھ یہ لوگ کرتے تھے سب ملیا میٹ ہو گیا۔ تو کیا جو شخص اپنے پروردگار کی طرف سے روشن دلیل پر ہو اور اس کے پیچھے ہی پیچھے ان کا ایک گواہ ہو اور اس کے قبل موسیٰ کی کتاب تورات جو لوگوں کے لیے پیشوا اور رحمت تھی اس کی تصدیق کرتی ہو وہ بہتر ہے یا کوئی دوسرا؟ یہی لوگ سچے ایمان لانے والے اور تمام فرقوں میں سے جو شخص بھی اس کا انکار کرے تو اس کا ٹھکانہ بس آتش جہنم ہے، تو پھر تم کہیں اس کی طرف سے شک میں نہ پڑے رہنا۔ بے شک یہ قرآن تمہارے پروردگار کی طرف سے برحق ہے مگر بہت تیرے لوگ ایمان نہیں لاتے۔ اور یہ جو شخص اللہ پر جھوٹ موٹ بہتان باندھے اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا؟ ایسے لوگ اپنے پروردگار کے حضور میں پیش کیے جائیں گے اور گواہ اظہار کریں گے کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار پر جھوٹ بہتان باندھا تھا۔ سن رکھو کہ ظالموں پر اللہ کی پھٹکار ہے جو اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں اور اس میں کزی ٹیڑھاپن نکالنا چاہتے ہیں، اور یہی لوگ آخرت کے بھی منکر ہے۔ یہ لوگ روئے زمین میں نہ اللہ کو ہرا سکتے ہیں اور نہ اللہ کے سوا ان کا کوئی سرپرست ہوگا، ان کا عذاب دونا کر دیا جائے گا۔ یہ لوگ حسد کے مارے نہ تو حق بات سن سکتے تھے نہ دیکھ سکتے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کچھ اپنا ہی گھاٹا کیا اور جو افترا پردازیاں جھوٹی باتیں یہ لوگ کرتے تھے۔ قیامت میں سب انہیں چھوڑ کے چل ہوگی، اس میں شک نہیں کہ یہی لوگ آخرت میں بڑے گھاٹا اٹھانے والے ہوگے۔ بے شک جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے اور اپنے پروردگار کے سامنے عاجزی سے جھکے یہی لوگ جنتی ہیں کہ یہ بہشت میں ہمیشہ رہیں گے۔ کافر مسلمان دونوں فریقی مثل اندھے اور بہرے اور دیکھنے والے اور سننے والے کی سی ہے، کیا یہ دونوں مثل میں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو کیا تم لوگ غور نہیں کرتے؟ اور ہم نے نوح کو ضرور ان کی قوم کے پاس بھیجا اور انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ میں تو تمہارا عذاب اللہ سے صریح دھمکانے والا ہوں اور یہ سمجھتا ہوں کہ تم اللہ کے سوا کسی کی پرستش نہ کرو۔ میں تم پر ایک دردناک دن قیامت کے عذاب سے ڈراتا ہوں۔ تو ان کے سردار جو کافر تھے کہنے لگے کہ ہم تو تمہیں اپنا ہی سا ایک آدمی سمجھتے ہیں اور ہم تو دیکھتے ہیں کہ تمہارے پیروکار ہوئے بھی ہیں، تو بس صرف ہمارے چند رذیل نیچ لوگ اور وہ بھی بے سوچے سمجھے سرسری نظر میں، اور ہم تو اپنے اوپر تم لوگوں کی کوئی فضیلت نہیں دیکھتے بلکہ تم کو جھوٹا سمجھتے ہیں۔ نوح نے
کہا اے میری قوم کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں اور اس نے اپنی سرکار سے رحمت نبوت عطا فرمائی اور وہ تمہیں سجھائی نہیں دیتی تو کیا میں اس کو زبردستی تمہارے گلے مار سکتا ہوں اور تم ہو کہ اس کو ناپسند کیے جاتے ہو اور اے میری قوم میں تو تم سے اس کے صلے میں کچھ مال کا طالب نہیں، میری مزدوری تو صرف اللہ کے ذمہ ہے اور میں تو تمہارے کہنے سے ان لوگوں کو جو ایمان لا چکے ہیں نکال نہیں سکتا، کیونکہ یہ لوگ بھی ضرور اپنے پروردگار کے حضور میں حاضر ہوگے، مگر میں تو دیکھتا ہوں کہ کچھ تم ہی لوگ ناحق جہالت کرتے ہو اور میری قوم اگر میں ان بیچارے غریب ایمانداروں کو نکال دوں تو اللہ کے عذاب سے بچ جانے میں میری مدد کون کرے گا؟ تو کیا تم اتنا بھی غور نہیں کرتے؟ اور میں تو تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس خدائی خزانے ہیں اور نہ یہ کہتا ہوں کہ میں غیب داں ہوں، غیب کا جاننے والا، اور یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، اور جو لوگ تمہاری نظروں میں ذلیل ہیں انہیں میں یہ نہیں کہتا کہ اللہ ان کے ساتھ ہرگز بھلائی نہیں کرے گا، ان لوگوں کے دلوں کی بات اللہ ہی خوب جانتا ہے، اور اگر میں ایسا کہوں تو میں بھی یقیناً ظالم ہوں۔ وہ لوگ کہنے لگے اے نوح تم ہم سے یقیناً جھگڑے اور بہت جھگڑے، پھر تم سچے ہو تو جس عذاب کی تم ہمیں دھمکی دیتے تھے ہم پر لا چکو۔ نوح نے کہا اگر چاہے گا تو بس اللہ ہی تم پر عذاب لائے گا اور تم لوگ کسی طرح اسے ہرا نہیں سکتے، اور اگر میں چاہوں تو تمہاری کتنی ہی خیر خواہی بھلائی کروں، اگر اللہ کو تمہارا بہکانا منظور ہے تو میری خیر خواہی کچھ بھی تمہارے کام نہیں آ سکتی، وہی تمہارا پروردگار ہے اور اسی کی طرف تم کو لوٹ جانا ہے۔ اے رسول، کیا کفار مکہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن کو تم نے گڑھ لیا ہے؟ تم کہہ دو کہ اگر میں نے اس کو گڑھا ہے تو میرے گناہ کا وبال مجھ پر ہوگا، اور تم لوگ جو گناہ کر کے مجرم ہوتے ہو اس سے میں بری الذمہ الگ ہوں۔ اور نوح کے پاس یہ وحی بھیج دی گئی کہ جو ایمان لا چکا ان کے سوا اب کوئی شخص تمہاری قوم سے ہرگز ایمان نہ لائے گا، تو تم خواہ خواہ ان کی کارستانیوں کا کچھ غم نہ کھاؤ اور بسم اللہ کر کے ہمارے روبرو اور ہمارے حکم سے کشتی بنا ڈالو، اور جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے بارے میں مجھ سے سفارش نہ کرنا، کیونکہ یہ لوگ ضرور ڈبا دیے جائیں گے۔ اور نوح کشتی بنانے لگے، اور جب کبھی ان کی قوم کے سربر آوردہ لوگ ان کے پاس سے گزرتے تھے تو ان سے مسخرہ پن کرتے۔ نوح جواب میں کہتے کہ اگر اس وقت تم ہم سے مسخرہ پن کرتے ہو تو جس طرح تم ہم پر ہنستے ہو ہم تم پر ایک وقت ہنسیں گے، اور تمہیں عنقریب ہی معلوم ہو جائے گا کہ کس پر عذاب نازل ہوتا ہے کہ دنیا میں اسے رسوا کر دے، اور کس پر قیامت میں دائمی عذاب نازل ہوتا ہے، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم عذاب آپ پہنچا اور تنور سے جوش مارنے لگا تو ہم نے حکم دیا اے نوح ہر قسم کے جانداروں میں سے نر مادہ کا جوڑا یعنی دو لے لو، اور جس کی ہلاکت تباہی کا حکم پہلے ہی ہو چکا ہو اس کے سوا اپنے سب گھر والے اور جو لوگ ایمان لا چکے ان سب کو کشتی ناؤ میں بیٹھا لو، اور ان کے ساتھ ایمان بھی تھوڑے ہی لوگ لائے تھے، اور نوح نے اپنے ساتھیوں سے کہا بسم اللہ مجریہا مرساہا، اللہ ہی کے نام سے اس کا بہاؤ اور ٹھہراؤ ہے، کشتی میں سوار ہو جاؤ، بے شک میرا پروردگار بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اور کشتی ہے کہ پہاڑوں کی سی اونچی لہروں میں ان لوگوں کو لیے ہوئے چلی جا رہی ہے، اور نوح نے اپنے بیٹے کو جو ان سے الگ تھلگ ایک گوشے کونے میں
تھا آواز دیا میرے فرزند ہماری کشتی میں سوار ہو لو اور کافروں کے ساتھ نہ رہ، مجھے معاف کیجیے، میں تو ابھی کسی پہاڑ کا سہارا پکڑتا ہوں جو مجھے پانی میں ڈوبنے سے بچا لے گا۔ نوح نے اس سے کہا، ارے کمبخت، آج اللہ کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں مگر اللہ ہی جس پر رحم فرمائے گا۔ اور یہ بات ہو رہی تھی کہ یکایک دونوں باپ بیٹے کے درمیان ایک موج حائل ہو گئی اور وہ ڈوب کر رہ گیا، اور جب اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا کہ اے زمین اپنا پانی جذب شیخ کرے اور اے آسمان برسنے سے تھم جا، اور پانی گھٹ گیا اور لوگوں کا کام تمام کر دیا گیا، اور کشتی جو وہی پہاڑ پر جا ٹھہری، اور چاروں طرف پکار دیا گیا کہ ظالم لوگوں کو اللہ کی رحمت سے دوری ہو۔ اور جس وقت نوح بیٹا غرق ڈوب ہو رہا تھا تو نوح نے اپنے پروردگار کو پکارا اور عرض کیا، میرے پروردگار، اس میں تو شک نہیں کہ میرا بیٹا میرے اہل گھر والوں میں شامل ہے، اور تو نے وعدہ کیا تھا کہ تیرے اہل کو بچا لوں گا، اور اس میں شک نہیں کہ تیرا وعدہ سچا ہے، اور تو سارے جہان کے حاکموں سے بڑا حاکم ہے، تو میرے بیٹے کو نجات دے۔ اللہ نے فرمایا، اے نوح، تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ ہرگز وہ تمہارے اہل میں شامل نہیں، وہ بے شک بدعقل ہے۔ دیکھو، جس کا تمہیں علم نہیں ہے مجھ سے اس کے بارے میں درخواست نہ کیا کرو اور نادانوں کی سی باتیں نہ کرو۔ نوح نے عرض کیا، میرے پروردگار، میں تجھ ہی سے پناہ مانگتا ہوں کہ جس چیز کا مجھے علم نہ ہو میں اس کی درخواست کروں، اور اگر تو مجھے میرے قصور نہ بخش دے گا اور مجھ پر رحم نہ کھائے گا تو میں سخت گھاٹا اٹھانے والوں میں ہو جاؤں گا۔ جب طوفان جاتا رہا تو حکم دیا گیا، اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ کشتی سے اترو جو تم پر ہیں، اور جو لوگ تمہارے ساتھ ہیں ان میں سے نہ کچھ لوگوں پر، اور تمہارے بعد کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہیں ہم تھوڑے ہی دن بعد بحرآور کریں گے، پھر ہماری طرف سے ان کو دردناک عذاب پہنچے گا۔ اے رسول، یہ غیب کی چند خبریں ہیں جن کو تمہاری طرف وحی کے ذریعے پہنچاتے ہیں، جو اس کے قبل نہ تم جانتے تھے اور نہ تمہاری قوم ہی جانتی تھی، تو تم صبر کرو، اس میں شک نہیں کہ آخرت کی خوبیاں پرہیزگاروں ہی کے واسطے ہیں۔ اور ہم نے قوم عاد کے پاس ان کے بھائی ہود کو پیغمبر بنا کر بھیجا، اور انہوں نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، اللہ ہی کی پرستش کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں، تم بس میرے افترا پرداز جھوٹی بات بنانے والے ہو۔ اے میری قوم، میں اس سمجھانے پر تم سے کچھ مزدوری نہیں مانگتا، میری مزدوری تو بس اس شخص کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، تو کیا تم اتنا بھی نہیں سمجھتے؟ اور اے میری قوم، اپنے پروردگار سے مغفرت کی دعا مانگو، پھر اس کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کرو تو وہ تم پر موسلا دھار میں آسمان سے برسائے گا، خشک سالی نہیں آگی، اور تمہاری قوت طاقت میں اور قوت بڑھا دے گا، اور مجرم بن کر اس سے منہ نہ موڑو۔ بے لوگ کہنے لگے، اے ہود، تم ہمارے پاس کوئی دلیل لے کر تو آئے نہیں، اور تمہارے کہنے سے اپنے خداؤں کو تو چھوڑنے والے نہیں، اور نہ ہم تم پر ایمان لانے والے ہیں، ہم تو بس یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اللہ میں سے کس نے تمہیں مجنون دیوانہ بنا دیا ہے، اسی وجہ سے تم بہکی باتیں کرتے ہو۔ ہود نے جواب دیا، بے شک میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ تم اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا شریک بناتے ہو، اس میں بیزار ہوں، تو تم سب کے سب میرے ساتھ مکاری کرو اور مجھے دم مارنے کی
मोहलत भी न दो तो मुझे परवाह नहीं, मैं तो सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखता हूँ जो मेरा भी परवरदिगार है और तुम्हारा भी परवरदिगार है, और वे जमीन पर जितने चलने वाले हैं सब की चोटी उसी के साथ है, इसमें तो शक ही नहीं कि मेरा परवरदिगार इंसाफ की सीधी राह पर है। इस पर भी अगर तुम उसके हुक्म से मुंह फेरे रहो तो जो हुक्म देकर मैं तुम्हारे पास भेजा गया था उसे तो मैं यकीनन पहुंचा चुका, और मेरा परवरदिगार तुम्हारी नाफरमानी पर तुम्हें हलाक करें, तुम्हारे सिवा दूसरी कौम को तुम्हारा जानशीन करेगा और तुम उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। इसमें तो शक नहीं है कि मेरा परवरदिगार हर चीज का निगहबान है। और जब हमारा अज़ाब का हुक्म पहुंचा तो हमने हूद को और जो लोग उसके साथ ईमान लाए थे अपनी मेहरबानी से नजात दिया और उन सब को सख्त अजाब से बचा लिया। ऐ रसूल, ये हालात कौमे आद के हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार की आयतों से इनकार किया और उसके पैगंबरों की नाफरमानी की, और हर शख्स दुश्मन खुदा के हुक्म पर चलते रहे, और इस दुनिया में भी लानत उनके पीछे लगा दी गई और कयामत के दिन भी लगी रहेगी। देख, कौमे आद ने अपने परवरदिगार का इनकार किया। देखो, हूद की कौमे आद हमारी बारगाह से धुतकारी पड़ी है, और हमने कौमे समूद के पास उनके भाई सालेह को पैगंबर बनाकर भेजा, तो उन्होंने अपनी कौम से कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह ही की परस्तिश करो, उसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं। उसी ने तुमको जमीन की मिट्टी से पैदा किया और तुमको उसने बसाया, तो उससे मगफिरत की दुआ मांगो, फिर उसकी बारगाह में तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार हर शख्स के करीब और सबकी सुनता और दुआ कबूल करता है। वे लोग कहने लगे, ऐ सालेह, इसके पहले तो तुमसे हमारी उम्मीदें वाबस्ता थी, तो क्या अब तुम जिस चीज की परस्तिश हमारे बाप दादा करते थे उसकी परस्तिश से हमें रोकते हो, और जिस दीन की तरफ तुम हमें बुलाते हो हम तो उसकी निस्बत ऐसे शक में पड़े हैं कि उसने हैरत में डाल दिया है। सालेह ने जवाब दिया, ऐ मेरी कौम, भला देखो तो कि अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से रोशन दलील पर हूँ और उसने मुझे अपनी बारगाह में रहमत नबूवत अता की है, इस पर भी अगर मैं उसकी नाफरमानी करूँ तो अल्लाह के अजाब से बचाने में मेरी मदद कौन करेगा? फिर तुम सिवा नुकसान के मेरा कुछ बढ़ा दोगे नहीं। ऐ मेरी कौम, ये अल्लाह की भेजी हुई ऊँट है तुम्हारे वास्ते, मेरी नबूवत का एक मौजिज़ा है, तो इसको उसके हाल पर छोड़ दो कि अल्लाह की जमीन में जहाँ चाहे खाए और उसे कोई तकलीफ न पहुँचाओ, वरना फिर तुम्हें फौरन ही अल्लाह का अजाब लिए डालेगा। इस पर भी उन लोगों ने उसकी कूंचे काट कर मार डाला। तब सालेह ने कहा, अच्छा 3 दिन तक और अपने अपने घर में चैन उड़ा लो, यही अल्लाह का वादा है जो कभी झूठा नहीं होता। फिर जब हमारा अजाब का हुक्म पहुंचा तो हमने सालेह और उन लोगों को जो उसके साथ ईमान लाए थे अपनी मेहरबानी से नजात दी और उस दिन की रुसवाई से बचा लिया। इसमें शक नहीं कि तेरा परवरदिगार जबरदस्त गालिब है, और जिन लोगों ने जुल्म किया था उनको एक सख्त चिल्हाड़ ने ले डाला, तो वे लोग अपने अपने घरों में औंधे पड़े रह गए और ऐसे मर मिटते कि गोया उनमें कभी बसे ही न थे। तो देखो, कौमे समूद ने अपने परवरदिगार की नाफरमानी की और सजा दी गई। सुन रखो कि कौमे समूद उसकी बारगाह से धुतकारी हुई है, और हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहिम के पास खुशखबरी लेकर आए और उन्होंने इब्राहिम को सलाम किया। इब्राहिम ने सलाम का जवाब दिया। फिर इब्राहिम एक बछड़े का भुना हुआ गोश्त ले आए
اور ساتھ کھانے بیٹھے۔ پھر جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ اس کی طرف نہیں بڑھتے تو ان کی طرف سے بدگمان ہوئے اور جی میں ڈر گئے۔ اس کو وہ فرشتے سمجھے اور کہنے لگے آپ ڈرے نہیں، ہم تو قوم لوط کی طرف ان کی سزا کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ اور ابراہیم کی بیوی سائرہ کھڑی ہوئی تھی، وہ یہ خبر سن کر ہنس پڑی تو ہم نے انہیں فرشتوں کے ذریعے سے اسحاق کے پیدا ہونے کی خوشخبری دی۔ اور اسحاق کے بعد یعقوب کی وہ کہنے لگی ہے کیا اب میں بچہ جننے بیٹھی ہوں گی، میں تو بڈھیا ہوں اور یہ میرے میاں بھی بوڑھے ہیں، یہ تو ایک بڑی تعجب خیز بات ہے۔ بے فرشتے بولے ہائے، تم اللہ کی قدرت سے تعجب کرتی ہو اے اہل بیت نبوت، تم پر اللہ کی رحمت اور اس کی برکت نازل ہو، اس میں شک نہیں کہ وہ قابل حمد واسنا بزرگ ہیں۔ پھر جب ابراہیم کے دل سے خوف جاتا رہا اور ان کے پاس اولاد کی خوشخبری بھی آ چکی تو ہم سے قومی لوط کے بارے میں جھگڑنے لگے۔ بے شک ابراہیم بردبار نرم دل، ہر بات میں اللہ کی طرف رجوع دھیان کرنے والے تھے۔ ہم نے کہا اے ابراہیم اس بات میں ہٹ مت کرو، اس بار میں جو حکم تمہارے پروردگار کا تھا وہ قطعاً آ چکا اور اس میں شک نہیں کہ ان پر ایسا عذاب آنے والا ہے جو کسی طرح ٹل نہیں سکتا۔ اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لڑکوں کی صورت میں لوط کے پاس آئے تو ان کے خیال سے رنجیدہ ہوئے اور ان کے آنے سے تنگ دل ہو گئے اور کہنے لگے کہ یہ آج کا دن سخت مصیبت کا دن ہے۔ اور ان کی قوم لڑکوں کی آواز سن کر برے ارادے سے ان کے پاس دوڑتی ہوئی آئی، اور یہ لوگ اس کے قبل بھی برے کام کیا کرتے تھے۔ لوط نے جب ان کو آتے دیکھا تو کہا اے میری قوم، یہ ہماری قوم کی بیٹیاں موجود ہیں، ان سے نکاح کر لو، یہ تمہاری واسطے جائز اور زیادہ صاف ستھری ہیں۔ تو خدا سے ڈرو اور مجھے میرے مہمان کے بارے میں رسوا نہ کرو، کیا تم میں سے کوئی بھی سمجھدار آدمی نہیں ہے؟ ان کم بختوں نے جواب دیا تم کو خوب معلوم ہے کہ تمہاری قوم کی لڑکیوں کی ہمیں کچھ حاجت ضرورت نہیں ہے، اور جو بات ہم چاہتے ہیں وہ تو تم خوب جانتے ہو۔ لوط نے کہا کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی قوت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعے میں پناہ لے سکتا۔ وہ فرشتے بولے اے لوط، ہم تمہارے پروردگار کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، تم گھبراؤ نہیں، یہ لوگ تم تک ہرگز نہیں پہنچ سکتے۔ تو تم کچھ رات رہے اپنے لڑکوں بالوں سمیت نکل بھاگو اور تم میں سے کوئی ادھر مڑ کر بھی نہ دیکھے مگر تمہاری بیوی کی، اس پر بھی یقیناً وہ عذاب نازل ہونے والا ہے جو ان لوگوں پر نازل ہوگا، اور ان کے عذاب کا وعدہ بس صبح ہے، کیا صبح قریب نہیں؟ پھر جب ہمارا عذاب کا حکم پہنچا تو ہم نے بستی کی زمین کے طبقے الٹ کر اس کے اوپر کے حصے کو نیچے کا بنا دیا، اور اس پر ہم نے کھرنجیدار پتھر تابڑ توڑ برسائے جن پر تمہارے پروردگار کی طرف سے نشانہ بنائے ہوئے تھے، اور وہ بستی ان ظالموں کفار مکہ سے کچھ دور نہیں۔ اور ہم نے مدین والوں کے پاس ان کے بھائی شعیب کو پیغمبر بنا کر بھیجا، انہوں نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی اللہ نہیں، اور ناپ اور تول میں کوئی کمی نہ کیا کرو، میں تو تم کو آسودگی خوشحالی میں دیکھ رہا ہوں، پھر گھٹانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور میں تو تم پر اس دن کے عذاب سے ڈراتا ہوں جو سب کو
घेर लेगा। और ए मेरी कौम, पैमाने और तराजू इंसाफ के साथ पूरे पूरे रखा करो, और ले आगों को उनकी चीजें कम न दिया करो, और वे जमीन में फसाद न फैलाते फिरो। अगर तुम सच्चे मोमिन हो तो अल्लाह का बकिया तुम्हारे वास्ते का ही अच्छा है, और मैं तो कुछ तुम्हारा निगहबान नहीं। वे लोग कहने लगे, शोएब, क्या तुम्हारी नमाज जिसे तुम पढ़ा करते हो तुम्हें ये सिखाती है कि जिन बुतों की परस्तिश हमारे बाप दादा करते आए उन्हें हम छोड़ बैठे, या हम अपने मालों में जो कुछ चाहे कर बैठे? तुम ही तो बस एक बुर्दबार और समझदार रह गए हो। शोएब ने कहा, ए मेरी कौम, अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से रोशन दलील पर हूँ और उसने मुझे हलाल रोजी खाने को दी है, तो मैं भी तुम्हारी तरह हराम खाने लगूं। और मैं तो ये नहीं चाहता कि जिस काम से तुमको रोकूं तुम्हारे बरखिलाफ बदले आप उसको करने लगूं। मैं तो जहाँ तक मुझे बन पड़े इस्लाह भलाई के सिवा कुछ और चाहता ही नहीं, और मेरी ताईद तो अल्लाह के सिवा और किसी से हो ही नहीं सकती। इस पर मैंने भरोसा कर लिया है और उसी की तरफ रुजू करता हूँ। और ए मेरी कौम में मेरी जिद कहीं तुमसे ऐसा जुर्म न करा दे जैसी मुसीबत कौम नूह याहूद या सालेह पर नाजिल हुई थी, वैसी ही मुसीबत तुम पर भी आ पड़े। और लूत की कौम का जमाना तो कुछ ऐसा तुमसे दूर नहीं। उन्हीं के इबरत हासिल करो और अपने परवरदिगार से अपनी मगफिरत की दुआ मांगो, फिर उसी की बारगाह में तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार बड़ा मोहब्बत वाला मेहरबान है। और वे लोग कहने लगे, शोएब, जो बातें तुम कहते हो उनमें से अक्सर तो हमारी समझ ही में नहीं आई, और इसमें तो शक नहीं कि हम तुम्हें अपने लोगों में बहुत कमजोर समझते हैं, और अगर तुम्हारा कबीला नहीं आता तो हम तुमको कब का संगसार कर चुके होते, और तुम तो हम पर किसी तरह गालिब नहीं आ सकते। शोएब ने कहा, ए मेरी कौम, क्या मेरे कबीले का दबाव तुम पर अल्लाह से भी बढ़कर है कि तुमको उसका ये ख्याल, और अल्लाह को तुम लोगों ने अपने वास्ते पीछे डाल दिया है। बेशक मेरा परवरदिगार तुम्हारे सब अमाल पर अहाता किए हुए है। और ए मेरी कौम, तुम अपनी जगह जो चाहो करो, मैं भी बजाय खुद कुछ करता हूँ। अनकरीब ही तुम्हें मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब नाजिल होता है, जा उसको लोगों की नजरों में रुस्वा कर देगा, और ये भी मालूम हो जाएगा कि कौन झूठा है। तुम भी मुंतजर रहो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। और जब हमारा अजाब का हुक्मा पहुंचा तो हमने शोएब और उन लोगों को जो उसके साथ ईमान लाए थे अपनी मेहरबानी से बचा लिया, और जिन लोगों ने जुल्म किया था उनको एक चिंगार ने ले डाला। फिर तो वे सबके सब अपने घरों में औंधे पड़े रह गए, और वे ऐसे मर मिटे कि गोया उन बस्तियों में कभी बसे ही न थे। सुन रखो कि जिस तरह समूद अल्लाह की बारगाह से धुतकारे गए, उसी तरह अहले मदियन की भी धुतकारी हुई। और बेशक हमने मूसा को अपनी निशानियां और रोशन दलील देकर फिरौन और उसके अमर सरदारों के पास पैगंबर बनाकर भेजा, तो लोगों ने फिरौन ही का हुक्म मान लिया और मूसा की एक न सुनी। हालांकि फिरौन का हुक्म कुछ अच्छा समझा हुआ न था। कयामत के दिन वे अपनी कौम के आगे आगे चलेगा और उनको दोज़ख में ले जाकर झोंक देगा, और ये लोग किस कदर बड़े घाट उतारे गए। और इस दुनिया में भी लानत उनके पीछे पीछे लगा दी गई, और कयामत के दिन भी लगी रहेगी। क्या बुरा इनाम है जो उन्हें मिला। ए रसूल, ये चंद बस्तियों के हालात हैं जो हम तुमसे बयान करते हैं। उनमें से बाज तो उस वक्त तक कायम है और बाज का तहस नहस हो गया, और हमने किसी तरह उन पर जुल्म नहीं किया, बल्कि उन लोगों ने आप अपने ऊपर
नाफरमानी करके जुल्म किया, फिर जब तुम्हारे परवरदिगार का आजाद का हुक्म पहुंचा तो न उसके वे माबूद ही काम आए जिन्हें अल्लाह को छोड़कर पुकारा करते थे, और न उन माबूदों ने हलाक करने के सिवा कुछ फायदा ही पहुंचाया, बल्कि उन्हीं की परस्तश की बदौलत अज़ाब आया। और ए रसूल, बस्तियों के लोगों की सरकशी से जब तुम्हारा परवरदिगार अजाब में पकड़ता है तो उसकी पकड़ ऐसी ही होती है, बेशक पकड़ तो दर्दनाक और सख्त होती है। इसमें तो शक नहीं कि उस शख्स के वास्ते जो अजाब आखिरत से डरता है हमारी कुदरत की एक निशानी है। ये वे रोज होगा कि सारे जहान के लोग जमा किए जाएंगे, और यही वह दिन होगा कि हमारी बारगाह में सब हाजिर किए जाएंगे, और हम बस एक मुअय्यन मुद्दत तक इसमें देर कर रहे हैं। जिस दिन वे आ पहुंचेगा तो बगैर हुक्म अल्लाह कोई शख्स बात भी तो नहीं कर सकेगा। फिर कुछ लोग उनमें से बदबख्त होंगे और कुछ लोग नेकबख्त। तो जो लोग बदबख्त है वे दोज़ख में होंगे और उसी में उनकी हाय वाय और चीख पुकार होगी। वे लोग जब तक आसमान और जमीन में है हमेशा उसी में रहेंगे, मगर जब तुम्हारा परवरदिगार नजात देना चाहे, बेशक तुम्हारा परवरदिगार जो चाहता है कर ही डालता है। और जो लोग नेकबख्त हैं वे तो बेहिशत में होंगे, और जब तक आसमान व जमीन बाकी है वे हमेशा उसी में रहेंगे, मगर जब तेरा परवरदिगार चाहे सजा देकर आखिर में जन्नत में ले जाए। ये वे बख्शिश है जो कभी मन्नता खत्म न होगी। तो ये लोग अल्लाह के अलावा जिसकी परस्तश करते हैं तुम उससे शक में न पड़ना। ये लोग तो बस वैसी इबादत करते हैं जैसी उनसे पहले उनके बाप दादा करते थे, और हम जरूर कयामत के दिन उनको अज़ाब का पूरा हिसाब बगैर कम किए देंगे। और हमने मूसा को किताब तौरात अता की तो उसमें भी झगड़े डाले गए, और अगर तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हुक्म कोई पहले ही न हो चुका होता तो उनके दरमियान कब का फैसला यकीनन हो गया होता। और ये लोग कुफ्फारे मक्का भी इस कुरान की तरफ से बहुत गहरे शक में पड़े हैं, और इसमें तो शक ही नहीं कि तुम्हारा परवरदिगार उनकी कारस्तानियों का बदला भरपूर देगा, क्योंकि जो उनकी करतूतें हैं उससे वे खूब वाकिफ है। तो ए रसूल, जैसा तुम्हें हुक्म दिया है तुम और वे लोग भी जिन्होंने तुम्हारे साथ कुफ्र से तौबा की है ठीक साबित कदम रहो और सरकशी न करो, क्योंकि तुम लोग जो कुछ भी करते हो वह यकीनन देख रहा है। और मुसलमानों, जिन लोगों ने हमारी नाफरमानी करके अपने ऊपर जुल्म किया है उनकी तरफ माइल झुकना न होना, और वरना तुम तक भी दोज़ख की आग आला पट्टेगी, और अल्लाह के सिवा और लोग तुम्हारे सरपरस्ती नहीं है, फिर तुम्हारी मदद कोई भी नहीं करेगा। और ए रसूल, दिन के दोनों किनारे और कुछ रात गए नमाज पढ़ा करो, क्योंकि नेकियां यकीनन गुनाहों को दूर कर देती हैं, और हमारी याद करने वालों के लिए ये बातें नसीहत व इबरत हैं। और ए रसूल, तुम सब्र करो, क्योंकि अल्लाह नेकी करने वालों का अजर बर्बाद नहीं करता। फिर जो लोग तुमसे पहले गुजर चुके हैं उनमें कुछ लोग ऐसे अकल वाले क्यों न हुए जो लोगों को रोए जमीन पर फसाद फैलाने से रोका करते। ऐसे लोग थे तो मगर बहुत थोड़े से, और ये उन्हीं लोगों से थे जिनको हमने अजाब से बचा लिया, और जिन लोगों ने नाफरमानी की थी वे उन्हीं लज्जतों के पीछे पड़े रहे और जो उन्हें दी गई थी, और ये लोग मुजरिम थे ही। और तुम्हारा परवरदिगार ऐसा बेइंसाफ
کبھی نہ تھا کہ بستیوں کو زبردستی اجاڑ دیتا اور وہاں کے لوگ نیک چلن ہوں، اور اگر تمہارا پروردگار چاہتا تو بے شک تمام لوگوں کو ایک ہی قسم کی امت بنا دیتا، مگر اس نے نہ چاہا۔ اسی وجہ سے لوگ ہمیشہ آپس میں پھوٹ ڈالا کریں گے، مگر جس پر تمہارا پروردگار رحم فرمائے، اور اس لیے تو اس نے ان لوگوں کو پیدا کیا، اور اسی وجہ سے تو تمہارا پروردگار کا حکم قطعی پورا ہو کر رہا کہ ہم یقیناً جہنم کو تمام جنات اور آدمیوں سے بھر دیں گے، اور اے رسول، پیغمبروں کی حالت میں سے ہم ان تمام قصوں کو تم سے بیان کیے دیتے ہیں جن سے ہم تمہارے دل کو مضبوط کر دیں گے، اور انہی قصوں میں تمہارے پاس حق قرآن اور مومنین کے لیے نصیحت اور یاد دہانی بھی آ گئی۔ اور اے رسول، جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان سے کہو کہ تم بجائے خود عمل کرو، ہم بھی کچھ عمل کرتے ہیں، نتیجے کا تم بھی انتظار کرو، ہم بھی منتظر ہے۔ اور سارے آسمان و زمین کی پوشیدہ باتوں کا علم خاص اللہ ہی کو ہے، اور اسی کی طرف ہر کام پھر